حضرت سیدنا عثمان غنی ذوالنورین کا آفاقی مقام یہ ہے کہ آپ کی نانی جان ام فروہ بنت قریظ بنت ام بیضا، یہ ام بیضا جو ہے نا یہ سرکار کی پھوپی ہیں، حضرت سیدنا عثمان غنی بنو امیہ سے ہے۔ عثمان غنی کی نانی کو یہ شرف ملا ہے کہ آپ توام ہیں۔ توام عربی میں کہتے ہیں جڑوا کو، کس کو کہتے ہیں جی؟ جڑوا کو۔ یہ کیونکہ حضرت عبدالمطلب کی تو کئی بیویاں تھیں جس سے یہ ساری اولادیں پیدا ہوئیں، لیکن جس سے سرکار کے ابو حضرت عبداللہ پیدا ہوئے اسی سے یہ پیدا ہوئے، اور الگ الگ نہیں، ایک ہی حمل میں دونوں ساتھ اور جڑوا تھے کہ جس میں ام بیضا تھی اسی حمل مبارکہ کے اندر حضرت عبداللہ تھے۔ تو یہ شان بھی سیدنا عثمان غنی ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہما۔